پڑ گئی جن پہ بھی چشمہ نے نبوت ان کی، کبھی مغموم میں نہیں ہو گی طبیعت ان کی، کبھی مغموم میں نہیں ہو گی طبیعت ان کی، کہ رشک فردوس سے معلا ہوئی قسمت ان کی، پال کے رکھے ہیں سینے میں جو الفت ان کی، ہے خدا ان کا نبی ان کے، ہے جنت ان کی، خدا ان کا نبی ان کے، ہے جنت ان کی، پال کے رکھے ہیں سینے میں جو الفت ان کی، کہ پوچھے گر نجدی کے کیا فخر زمان سنتے ہیں، پوچھے گر نجدی کے کیا فخر زمان سنتے ہیں، کہو ایمان حرارت سے کے سنتے ہیں، کہ میرا ایمان ہے بلا وہے مغما سنتے ہیں، ہم پکارے جو یہاں سے وہ وہاں سنتے ہیں، اللہ اللہ ہر قیسی ہے سماعت ان کی، اللہ اللہ ہر قیسی ہے سماعت ان کی، پال کے رکھے ہیں سینے میں جو الفت ان کی، اور ہے تقاضا اے شریعت کے نہ کرنا دیری، گویا مرشد نے بتائی ہمیں حسرت اپنی، کہ غور سے سن لو وصیت میری، مجھ کو نہلا کے کرو دفن عزیزوں جلدی، قبر میں ہو نہیں والی ہے زیارت ان کی، قبر میں ہو نہیں والی ہے زیارت ان کی، پال کے رکھے سینے میں جو الفت ان کی، اور پیتے ہی پادری برقع شربت بڑھ گئی، عشق کے بازار میں ان کی قیمت بڑھ گئی، عشق کے بازار میں ان کی
قیمت کہ اس قدر ہو گئی سرکار سے ان کو الفت عشق احمد نے انہیں کر دیا اعلیٰ حضرت ہو گئی رشق جینا دے اور تاج سر پر لیے چلتے رہے چلنے والے وعظ میں بغض میں گلتے رہے غلنے والے وعظ میں بغض میں گلتے در سرکار مسولی سے یہ آتی ہے پکار ارے یہ نقد کا سودا ہے نہیں کو ادھار ارے یہ نقد کا سودا بخش والے کی سر حشر شفاعت ان کی پال کے رکھ